बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमता तक़द्दमा अला असा व उख्तहा इस्मुन। अभी तक हम लोगों ने एक फ़ायदा पढ़ा और उसी फ़ायदे की तफसील चल रही है। तफसील से फ़ायदा नंबर 1 बयान किया गया, जिसमें असा की तरकीब पेश की गई दोनों तरीके से, ताम्मा की सूरत में भी और नाकसा की सूरत में भी। और एक सेकंड प्लीज़, ताम्मा की सूरत में भी और नाकसा की सूरत में भी तरकीब पेश की गई। और वो जो दूसरी वाली मिसाल थी, असा अन यज़रिबा ज़ैदुन अमरन, उसे बताया गया कि सिर्फ़ और सिर्फ ताम्मा वाली तरकीब हो सकती है, यानी असा ज़रब ज़ैदिन अमरान। अब देखें नीचे क्या कह रहे हैं अगले पैराग्राफ में, वमता तक़द्दमा अला असा व उख्तहा इस्मुन। जब आसा और उसकी दोनों बहनों पर, दोनों साथियों पर, दोनों भाइयों पर, कलीग पर, हम जिन्स पर, उसके साथी पर मुकद्दम हो जाए इस्म। उख्तहा से क्या मुराद है? कौन दोनों बहनें उसकी? अहसन, जिन तीन का हुक्म साथ में बयान किया है इस मसला नंबर 75 में। फरमाते हैं अगर इन तीनों के ऊपर मुकद्दम हो जाए इस्म तो जाज़ इस्नादुहा इला ज़मीर ही की ज़मीर पलटाइएगा इस्म की तरफ। अगर इन तीनों पर कोई इस्म मुकद्दम हो जाए तो जायज़ है कि असा के साथ एक ज़मीर मुत्तसिल कीजिए जो ज़मीर उस इस्म मुकद्दम की तरफ पलटे। वजाज़त तजरीदुहा मिन ज़मीर, और ये भी जायज़ है कि आप बग़ैर ज़मीर के ले आइए, बग़ैर ज़मीर के ले आइए, उसको ज़मीर के साथ भी ला सकते हैं और बग़ैर ज़मीर के भी। मिसाल पढ़िएगा तो ये जुमला आपके लिए और वाज़ेह हो जाएगा, हालांकि बहुत मुश्किल नहीं है। फ़तक़ूल, बस आप इस तरीके से कहेंगी, हिंदुन असद अन तक़ूमा। असा है फ़ेल मुक़ारबा या नाक़िस आप कह सकती हैं ना, इसमें खबर चाहिए इसको। हिंदुन इसके पहले आ गया, असा हिंदुन, असद हिंदुन या असा हिंदुन नहीं है, क्या हिंदुन इसके पहले आ गया है, इस मुकद्दम हो गया असा के ऊपर। अब आपके लिए जायज़ है हिंदुन असद अन तक़ूमा कहिए या हिंदुन असा अन तक़ूमा कहिए, दोनों जायज़ है, ये फरमा रहे हैं। वमता तक़द्दमा अला असा व उख्तहा इस्मुन जाज़ इस्नादुहा इला ज़मीरिही व जाज़ तजरीदुहा मिन ज़मीर। अगर कोई इस्म मुकद्दम हो जाए असा के ऊपर और उसके दोनों साथियों के ऊपर, तो फिर उस सूरत में असा के साथ उस इस्म मुकद्दम की ज़मीर भी ला सकते हैं। असद हैया, ये ते जो है वो अलामत तानीस है ना, ये बता रहा है कि हैया की ज़मीर यहाँ छुपी हुई है जो पलट रही हिंद की तरफ। और बग़ैर ज़मीर के भी असा भी कह सकते हैं। वल अख़वान, दूसरी मिसाल, वल अख़वान असाया, और असा चूँकि गर्दान होती है इसकी, लिहाजा इन्होंने क्या कहा, वल अख़वान असाया अन यकूमा। चूँकि अख़वान तस्निया है लिहाजा असा को असाया कर दिया। हिंदुन असदन तकुमा, हिंद की उम्मीद है कि वो खड़ी हो जाए, दोनों भाई उम्मीद है कि वो दोनों खड़े हो जाएं। वन्निसाउ असैना यकुमना, और औरतें उम्मीद है कि वो खड़ी हो जाएं। ठीक है, यहाँ जमा के लफ्ज़ लाए हैं उसकी मुनासिबत से। व हिंदुन असा अन तकुमा, आपने देखा नीचे दूसरी मिसाल भी दे दी। वल अख़वान असा अन यकुमा वन्निसाउ असा अन यकुमना। ये जुमला तो पैराग्राफ थोड़ा सा निस्बतन ज़रा सा बड़ा था, 3-4 लाइन का, लेकिन मैं समझता हूँ आप सबके लिए आसान होगा। आगे बढ़ जाऊँ। एक बार खुलासे में फिर दोहरा देता हूँ। जब असा से पहले कोई इसमें ज़ाहिर आ जाए तो जायज़ है असा के ऊपर उसकी ज़मीर लाई जाए, असा के साथ मिला के, जायज़ है न लाई जाए। जैसे हिंदुन असा अन तकुमा भी कह सकते हैं, हिंदुन असा अन तकुमा भी कह सकते हैं। इसी तरीके से इखलौला का और औशका भी है। वअलम अन्नहु मता इत्तसला बिही असा ज़मीरुर रफ़इल बारिज़। जान लीजिए कि मता, जब
اتصلا بعصا، عصا سے متصل ہو جائے ضمیر رفع بارز. ضمیر رفع بارز تو پتہ ہے نا آپ کو، ضمیر مرفوعی ہو ایک تو، دوسرے ضمیر ظاہر ہو. ٹھیک ہے، ضمیر مرفوع بارز ظاہر. اور جازا فیہا فتح السین، تو ایسی صورت میں عصا کا جو سین ہے اس کو فتح بھی دیا جا سکتا ہے جیسا کہ ہے پہلے سے، اور اس پہ کسرہ زیر بھی دیا جا سکتا ہے جیسا کہ نیچے آگے مثال آ رہی ہے. عصیتو، یہ تو ضمیر مرفوع ہے کہ نہیں، اور ظاہر بھی ہے، بارز بھی ہے، بارز بھی ہے. تو جب ضمیر مرفوعی اور بارز متصل ہو جائے عصا کے ساتھ تو دونوں طریقے سے اس کو پڑھا جا سکتا ہے. سین کو عصیتو بھی کہہ سکتے ہیں اور عصیتو بھی کہہ سکتے ہیں. کیا؟ عصیتو بھی اور عصیتو بھی. یہ تو مفرد کی مثال ہوئی، جمع کی مثال آگے ہے. عصینا بھی کہہ سکتے ہیں اور عصینا بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، عصینا بھی اور عصینا بھی، سین دونوں طریقے سے. یہ کوئی گرامر نہیں ہے، یہ سماعی ہے. چونکہ عرب ایسے پڑھتے ہیں لہذا انہوں نے قاعدے کے عنوان سے قاعدے کے طور پہ یہاں پر پیش کر دیا اور بیان کر دیا ہے. ٹھیک. خوب، اب آئیے اگلی سطر، فائدہ نمبر 2. متا اتصلا یا متتصلا بعصا ضمیر و نصبن، جب عصا سے متصل ہو جائے ضمیر منصوبی، نحو عصا کا و عصا ہو. ابھی اوپر ضمیر مرفوعی کی ہم بات کر رہے تھے، اب ضمیر منصوبی کی بات ہو رہی ہے. دونوں کا فرق تو آپ کے ذہن میں ہے نا. ہو تو ضمیر مرفوعی کے بعد اب ضمیر منصوبی کی بات کر رہے ہیں. فرما رہے ہیں جب متصل ہو جائے عصا سے ضمیر منصوبی جیسے کا، تو ایسی صورت میں جیسے عصا کا اور عصا ہو، بقیت علی، یہ دیکھیں عصا کا ضمیر منصوبی اور مخاطب کی ضمیر ہے اور عصا ہو غائب کی ضمیر ہے. تو ایسی صورت میں کہ جب ضمیر منصوبی متصل ہو جائے عصا سے تو کیا ہوگا؟ بقیت علی عملہا من رفع الاسم و نصب الخبر، تو وہ اپنے عمل پہ باقی رہے گا، یعنی اپنے اسم کو رفع دے گا اور خبر کو منصوب کرے گا. تو اگر کہیں عصا کا آ جائے، ٹھیک ہے، عصا کا، فون چلا رہا ہے بار بار، 1 سیکنڈ کے لیے ہولڈ کیجیے. ہاں، میں کیا عرض کر رہا تھا، فون آتا ہے تو ذرا ڈسٹرب ہو جاتا ہے ادھر. ہاں، تو ایسی صورت میں باقیت علی عملہا من رفع الاسم و نصب الخبر، یہ عصا اپنے عمل پہ باقی رہتا ہے کہ اپنے اسم کو رفع دیتا ہے اور خبر کو نصب دیتا ہے. الا ان ضمیر النصب یجعل نائبا عن ضمیر الرفع، مگر یہ کہ ضمیر منصوبی کو ضمیر مرفوعی کا نائب بنا دیا جائے. جب اچھا، نائب اور منوب کا اعراب الگ الگ ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے؟ نائب، ہاں، نائب اور منوب کا اعراب ایک ہوتا ہے، تبھی تو نیابت کر رہا ہے. آپ نے کہا ضربا زید امرن، زید کو آپ نے فاعل کو ہٹا دیا، امر کو نائب فاعل بنا دیا، تو کیا کہا جائے گا؟ احسن، ماشاءاللہ، ضربا امرن. تو اگر نائب کوئی بن جائے منوبن کا تو منوبن کا اعراب لیتا ہے. اب یہاں فرما رہے ہیں کہ ضمیر منصوبی اگر آ جائے عصا کے بعد تو عصا اپنا عمل باقی رکھتا ہے، لیکن ضمیر منصوبی کی نیابت اگر ضمیر مرفوعی کرنے لگے، ضمیر منصوبی کی نیابت میں اگر ضمیر مرفوعی آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ یجعل نائبا الا ان الضمیر ضمیر النصب، مگر یہ کہ ضمیر نصب یجعل نائبا عن ضمیر رفع، یعنی ضمیر منصوبی نیابت کرے ضمیر مرفوعی کی. تو پھر ذرا سا عمل میں فرق آ جائے گا.
وعلی ذالک قول الشاعر، اسی وجہ سے شاعر کا یہ قول ہے، اسی طرز پر، اسی قانون کے تحت شاعر کا یہ قول ہے، نظرنا الخیل مقبلتاً فقلنا عساہم سائرین بمن اصیبا. چونکہ ہمارے پاس بار بار فون بھی آ رہا ہے اور وقت بھی ہم نے جو سوچا تھا وہ ختم ہو چکا ہے. مجھے جسٹ ابھی کہیں آیا ہوا ہوں، یہاں سے مجھے نکلنا ہے بارات میں، 2 بجے کا ٹائم تھا بارات کا اور 2:15 ہو گیا ہے، تو اس لیے میں اپنے درس کو یہیں پہ روک رہا ہوں ایک جملہ بس کہتے ہوئے. اگر کوئی کنفیوژن رہے گا تو انشاءاللہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ آخر کے جو سطور اگر جلدی جلدی بیان کیے ہوں گے، کچھ نہ سمجھ میں آئے تو آپ اپنا سوال بھجوا سکتی ہیں مجھ تک، ٹھیک ہے. غیر مانوس ہونے کا احساس نہ کیجیے گا، انسیت کا احساس کرتے ہوئے. ہم اب یہ درس کل سے نہیں بھی پڑھائیں گے تب بھی آپ کے لیے درس یہ والا، اس درس میں اگر کوئی سوال ہے تو بھیجنے میں کوئی تعمل نہیں ہونا چاہیے مجھ تک. تو جملہ میں مکمل کر دوں، الا ان ضمیر النصب یجعل نائبا، مگر یہ کہ ضمیر منصوبی نائب بن جائے ضمیر مرفوعی کی. وعلی ذالک قول الشاعر، تو اس صورت میں یہ اپنا عمل نہیں کرے گا ایسا جیسا کہ شاعر کا قول، نظرنا الخیل مقبلتاً فقلنا عساہم سائرین بمن اصبنا. ذرا سی ترکیب اور اس شعر کا ترجمہ اگر مجھے یاد رہا تو کل انشاءاللہ میں آپ کے ہاں وائس کے ذریعے سے پھر بھجوا دوں گا. آج کا وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن ترکیب اور جو ترکیب اب آپ کے ساتھ میں آج نہیں کر پا رہا ہوں، اور نئے استاد کے ساتھ نئے درس کا آغاز ہوگا، اسی لیے میں نے آج درس مکمل بھی کر دیا ہے، مگر آپ لوگ آپس میں ترکیب ضرور کر لیجئے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. مباحثہ ضرور کر لیجئے گا آپ لوگ، مباحثے میں ترکیب حل کیجئے گا، ٹھیک ہے. خدا حافظ، فامان اللہ. اپنا خیال رکھیے گا آپ لوگ.